बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहली बैतिही। जी, तो आज हम एक नई चीज शुरू करेंगे, अल की अक़साम। अल अरबी ज़ुबान में कितने किस्म के हैं, उनके क्या क्या इफेक्ट्स होते हैं, उसको हम जरा देखेंगे। सो मिस नादिया जोया को बुलाइए। सर वो नमाज के लिए गई हैं, चलें किसी मुझे और को बुला मैसेज लें। आया उनका। तो निखत आप आ जाइए। निखत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, तो पढ़ें जरा क्या जी लिखा हुआ है। जी सर। अल की अक़साम, अल मौसूला, अल मारिफा, अल अच्छा, ज़ाइदा, ये इसको कहते हैं अल मुअर्रिफा। क्या कहते हैं? अल मुअर्रिफा। मुअर्रिफा, नॉट मारिफा। जी मारिफा उर्दू के हिसाब से हम कह लेते हैं, अरबी में क्या है? जी सर। अल मुअर्रिफा। मुअर्रिफा। जी मुअर्रिफ कहाँ से आ रहा है? बाब तफ़ईल से। अर्रफ़ युअर्रिफु तारीफन, मुअर्रिफ। इस्मुल फाइल बन रहा है मुअर्रिफुन। तो चूंकि ये कलिमतुन होता है तो इसलिए मुअन्नस बन जी रहा है। अल जी मुअर्रिफतुन, यानी ऐसा अल जो किसी को हम अब उर्दू में आ जाएंगे, मारिफा बना दे। क्या बना दे? जी सर, मारिफा बना दे। मारिफा बना दे, उसे कहते हैं मुअर्रिफुन। सो मुअर्रिफतुन, अल मुअर्रिफा। जी आगे अल ज़ाइदा। अल ज़ाइदा। हमारा आज का टॉपिक है अल मुअर्रिफा। जहां तक है अल जी मौसूला, अभी तक ये पूरी अरबी में मैंने आपको कभी नहीं पढ़ाया। अलबत्ता ये मौजूद है, इसकी जरूरत इसलिए पेश नहीं आई कि ये थोड़ा सा आसान बहुत है कुरान मजीद में, और ये खास अस्मा पर इस्तेमाल होता है। बस इसको हम अलग से एक टॉपिक करेंगे जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ये कब अल मौसूला के मीनिंग देता है और इसका जी क्या मकसद होता है, ये क्यों इस्तेमाल किया जाता है। कुरान मजीद में मखसूस अस्मा है जिन पर ये इस्तेमाल है, लेकिन आपने कभी उसे महसूस नहीं किया होगा, तो वो मैं आपको महसूस करवाऊंगा इंशाअल्लाह। अब आते हैं हम अल मुअर्रिफ पर। अल ज़ाइदा, सिंपली अल ज़ाइदा क्या होता है? जैसे अब्बास है नाम, तो क्या कभी आपने नाम सुना होगा? क्या होता है? अल अब्बास। जी सर। ठीक है। अल हुसैन, अल यजीद, अल वलीद, अल उसके बाद माजिद। जी अल हिंद, अल याबान। ये अल ज़ाइदा कहलाता है। क्या कहलाता है? अल ज़ाइदा। अल ज़ाइदा। बाकी इसकी मजीद कोई तफसील नहीं, सिंपली असल में जो ज्यादा डिटेल वाला है वो है अल मुअर्रिफा। जुमला पढ़िए। जी सर। इश्तरैतु किताबा फ़क़रअतुल किताबा। ओके, इश्तरैतु किताबन फ़क़रअतुल किताबा। याद रहे, ये जब आप नॉर्मल अरबी पढ़ते हैं ना, तो ये गुन्ने वन्ने करने की जरूरत नहीं है, ठीक है? जी सर। वो सिर्फ कुरान मजीद के लिए बस, हत्ता कि हदीस में भी नहीं। ओके सही है? जी सर। आइंदा ख्याल रखिएगा। तो इश्तरैतु किताबन फ़क़रअतुल किताबा। फ़क़रअतुल किताबा। जी सर। इस बात को तमाम स्टूडेंट अपने जहन में बिठा लें कि जो तजवीद के कायदे हैं वो सिर्फ कुरान मजीद के लिए बस, उसके अलावा पूरी अरबी में उनका कहीं कोई इस्तेमाल नहीं है और ना करना है। देखिए, फर्क जी रखना है आपने कुरान और दूसरी अरबी को, इसलिए हदीस की तिलावत नहीं की जाती, ठीक है? जी सर, इंशाल्लाह। ताकि फर्क रहे ना कुरान और दूसरी में। ये जो तजवीद का जो फर्क रखा गया है, ये इसीलिए कि फौरन पता चल जाए कि ये आम अरबी है और ये कुरान करीम है, अलग जी सर, डिफरेंशिएशन के लिए। तो ये छोटी सी बात आपने याद रखी। इस तरह ही तो जी किताबन सर। फ़क़रअतुल किताबा। ओके, चलें जी। अब देखें, इसमें इस तरह ही तो फेल माजी है, आना फाइल है, किताबन ये मफऊल है और नकीरा आ रहा है। मैंने एक किताब खरीदी। खरीदा। जी सर। फिर क्या है? फ़क़रअतुल किताब। जा खालिदुन, जा खालिदुन व हामिदुन। सही है? जी। अगर मैं कहूं जा हामिदुन व खालिदुन, सही है? कोई जी फर्क नहीं उस्ताद। पड़ रहा मीनिंग पे। मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि कौन पहले आया, इसलिए मैंने एक जुमले में उसको पहले कर दिया, दूसरे में उसको कर दिया कि खालिद और हामिद आए, और दूसरे में कर दिया हामिद और खालिद आए, क्योंकि मेरे लिए ये बात इंपॉर्टेंट नहीं थी।
اگر میں کروں گا جاء خالد فحامد تو میرے لیے وہاں ترتیب میٹر کر رہی ہے کہ پہلے خالد آیا اور اس کے بعد حامد آیا. ترجمہ یوں ہی ہوگا کہ خالد اور حامد آئے، لیکن اس میں ترتیب امپورٹنس رکھ رہی ہے. یہ فا یہاں پر بلا وجہ یہ یہاں پہ مجھے سوال کر کے مجھے لگ رہا ہے میں نے کیوں کر دیا، سارا ٹاپک ہی ٹوٹ گیا، کیونکہ میں امید کر رہا تھا کہ آپ لوگوں کو یہ یاد ہوگا پوائنٹ، لیکن وہ تو سبحان اللہ آپ نے تو اس پہ صفائی پھیر دی. سو فا ترتیب کے لیے آ رہا ہے کہ بیسیکلی اسی جملے کو آگے ترتیب میں رکھا گیا ہے کہ یہ کتاب، وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ایک کتاب خریدی اور کتاب پڑھی، میں نے کتاب پڑھی، یہ کتاب کا تذکرہ کیا اور آگے پھر وہ معرفہ بن گیا، وہی کتاب معرفہ بن گئی. اصل مقصد سوال کا یہ تھا کہ وہ اگر میں واو کر دیتا تو وہ اس واو کا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ نہیں کوئی اور کتاب تھی، لیکن فا یہ کنفرم کر رہا ہے کہ نہیں بھائی یہ جو اگلا جملہ آیا یہ اسی کتاب کے لیے آیا ہے. تو یہ فا کا مقصد تھا یہاں پر. اشتریت کتابا فقرأت الکتاب، میں نے کتاب خریدی اور کتاب پڑھی. تو پہلے وہ نکرہ تھا، اب وہ معرفہ ہو گیا. کیوں معرفہ ہوا؟ کیونکہ ذکر کیا جا چکا ہے. کیا ہوا ہے نگہت؟ جی سر، ذکر کیا جا چکا ہے سر، ایک ذکر بار آ کیا گیا، جا چکا ہے، اس لیے وہ یہاں پر معرفہ بن گیا. معرفہ ہو گیا. میں آخر میں جی آپ سر. سب کو ان کے نام بتاؤں گا. اگلا جملہ پڑھیں. یا احمد، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یا احمد قابلت الاستاذ. قابل یقابل، اس کا مطلب ہوتا ہے ملنا. صحیح ہے. یا جی سر. احمد قابلت الاستاذ، اے احمد. قابلت کا فاعل کیا ہے؟ سر انا. آنا. چلے شکریہ، آپ نے یہ جواب درست دیا. الاستاذ منصوب کیوں ہے؟ سر مفعول ہے سر یہ قابل. یا احمد جی. قابلت الاستاذ، اے احمد میں استاد کو ملا. اچھا اب جی. آپ مجھے خود بتائیے کہ یہ استاد یہاں معرفہ کیوں لایا گیا ہے؟ ہاں سر، یہ کسی خاص استاذ کی بات ہو رہی ہے. اچھا زویا آپ کیا کہتی ہیں کیوں لایا گیا؟ سر نہیں پتا، اچھا اسی لیے. ہاں جی، نہیں آپ بتائیے. کوئی اور بتانا چاہے گا؟ ہاتھ کھڑا کریں ذرا، دیکھتے ہیں برین سٹارمنگ. نہیں میں سکھا رہا ہوں، مجھے پتا ہے غلط بھی ہوگا تو کوئی حرج نہیں ہے. دیکھیں جو چیزیں غلط میں ایکسپیکٹ کر سکتا ہوں وہ مجھے پتا ہے، اس لیے اس کا جواب میں آپ سے 100% مانگ بھی نہیں رہا. صحیح ہے. ہاں اب یہ استادہ کو استادی کیوں کر دے تو پھر وہ تو غلط ہے. جی ہے کوئی ہاتھ کھڑا کرے؟ ہاتھ کھڑا کرا اس طرح پتہ نہیں جی چلے گا. سر، ہاں جی کس کو آتا ہے؟ جی بتائیے. صبا آپ کو آتا ہے؟ جی السلام علیکم وعلیکم السلام. جی سر، کیونکہ جس سے ملتے ہیں وہ معرفہ ہوتا ہے. نہیں یہ ضروری تو نہیں ہے. میں آپ کو کہوں کہ مس صبا میں ایک آدمی کو ملا، تو اب آپ تو اس آدمی کو نہیں جانتی تو میں تو نکیرہ رکھوں گا. میں نے تو آپ کو سر آپ جواب کے دے، سب میں نے تو کو اپنی انمیوٹ بات میں کریں. جواب دے دیا، آپ تو آپ کو پک کر لینا چاہیے. ہاں سر، میں جواب دوں جی سر. بتائیں. سر یہ اس استاد کی بات ہو رہی ہے جسے احمد جانتے ہیں پہلے. یس، یہ اس استاد کی بات ہو رہی ہے جسے احمد جانتا ہے. جی سر. احمد نہیں جانتا ہوتا تو کیا ہوتا؟ نکیرہ ہوتا سر. نکیرہ ہوتا. یا احمد قابلت استادن، احمد جی میں ایک سر. استاد کو ملا. پھر احمد سے کیا سوال کرتا؟ کون سا استاد، کیا نام ہے اس کا؟ لیکن یہاں جی. کیا بات تھی کہ احمد جانتا تھا، اس لیے یہ معرفہ رکھا گیا. گڈ، آگے چلتے ہیں. اگلا جملہ پڑھیں. جی سر. خذ حاضل کتابہ. جی کیا ترجمہ ہے؟ تم اس کتاب کو پکڑو. اس کتاب کو پکڑو. بتائیے اب یہ معرفہ کیوں آیا ہے ال؟ یہ جواب نہیں دیجیے گا چونکہ مشاروں نے لے ہے، وہ بات پیچھے رہ گئی. اب جی سر. سر یہ بھی خاص کتاب ہے سر. نہیں، یہ وہ ہے چیز آپ کے سامنے معلوم ہے، آپ کو، آپ سامنے بیٹھی ہیں، میں ایک کتاب اٹھاتا ہوں کہ کرتا ہوں نکھت یہ کتاب پکڑ لیں. جی جی سر، وہ اب وہ سامنے کتاب جو پڑھی نکیرہ ہوئی نہیں کتاب ہے رہی، اس وہ کے آپ بارے. کے سامنے حاضر جی ہے، موجود جی ہے. سر، بالکل سر. یہ جو آنکھ میں کے کہہ سامنے ہی جو نہیں کتاب سکتا پڑھی. خود کتابن. وہ میں تب کہوں گا کہ ایک لائبریری میں آپ گئی ہیں، کب بورڈ ہے، میں آپ کو کہتا ہوں یعنی خود ہی کتابن، کیا
खुदी जी किताब, सर। यानी कोई किताब। एक किताब पकड़ो। जी सर। लेकिन अब जो मैं आपको किताब दे रहा हूं, ये किताब मेरे हाथ में है और हाजिर है, मौजूद है सामने, इसलिए ये मारिफा है। जी सर। अच्छा, आगे जुमला पढ़ें। जी सर। अल इंसानु अशरफुल मखलूकाती। जी, तो क्या तर्जुमा है? जी सर, इंसान अशरफुल मखलूकात है। ठीक है, तो क्या मकसद है यहाँ अल का? ये नहीं कहना मुब्तदा है, अब वो बातें पीछे रह जी। गई। क्या इस जुमले में क्या बताना चाह रहे हैं, बताइए जरा, थोड़ा सोचिए। सर यहाँ पे आ, अशरफुल मखलूकात की बात हो रही है सर, कि जोया आप खास। बताएं क्या मतलब है? उस्ताद तमाम इंसान अशरफ मखलूकात हैं ऐसा। कोई और? अच्छा, यहाँ पर एक कलेक्टिव बात हो रही है, ठीक है, हर इंसान कहना मकसूद नहीं है, सही है? जी यानी इंसान जो जिन्स है वो क्या है? अशरफुल मखलूकात है। अशरफुल मखलूकात है। मैं कहता हूं अल-फहदु असरउ मिन अल-हिसान, मैंने क्या कहा? अल फहदु असरहु मिन अल हिसान। तो अल-फहद, फहद कहते हैं चीते को, जी। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, सारे चीते? जी सर। नहीं, मैं एक जिन्स की बात कर रहा हूं। जी मेरा मकसद जी क्या सर, है पूरी एक कि जो कलेक्टिवली बता रहे चीता हैं। जो जी, होता है वो क्या होता है? दौड़ने में सब, यानी सबसे घोड़े से तेज ज्यादा होता तेज। है। जी सर। वहां पे मैं सिर्फ एक जिन्स की तस्करा कर रहा हूं, मुझे नहीं गर्ज कितने चीते हैं और मैं सबका तस्करा कर रहा हूं। ये होता है अल। अब आपने देखा आज तक हमने मुब्तदा भी बनाए, मुशारुन इलाही भी बनाए, लेकिन वहां कभी इन चीजों का तस्करा नहीं था। अगर वहां तस्करा जी होता तो ये मुश्किल था। अब आप इसको हजम कर सकते हैं। अगला पढ़िए। जी सर। इन्नल इंसाना लफी खुस्रिन। जी, अब यकीनन ये अल इंसान इंसान का अल खसारे में। कौन सा है? सर यहाँ पे भी कलेक्टिवली कहा जा रहा है सर। यहाँ पे मतलब बन नहीं, रहा है यहाँ पे कोई एक इंसान की बात हो रही कोई है एक सर, कि इंसान यकीनन वो नहीं, इंसान। कोई एक इंसान नहीं, हर इंसान, अच्छा, हर इंसान। हर इंसान। जी, हर इंसान देखिए, खसारे में है अल यकीनन। इंसानु अशरफुल मखलूकात, कलेक्टिवली तो इंसान अशरफुल मखलूकात है, तमाम मखलूकात में जी अशरफ तरीन है, ठीक है। जी सर। लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो अपने अमाल से खुद को जानवर से भी नीचे गिरा लेते हैं, जी ऐसा है ना? जी सर, बिल्कुल। अपने अमाल से वो अशरफुल मखलूकात के दर्जे से गिर जाते हैं, लेकिन इसलिए जी कलेक्टिवली कहा गया अल इंसान, हकीकत में ये है। लेकिन यहां जो बात आ रही है इन्नल इंसान लफी खुस्रिन, हर इंसान, चाहे वो नेक है, चाहे वो बद है, चाहे वो मुसलमान है, चाहे वो काफिर है, ये यकीनी बात है कि वो खसारे में है, जी ठीक है। यहां एक बात कर जी दीजिए, सर। तमाम इंसान फिर उसमें आगे जाकर इस्तिस्ना दिया गया कि फिर मुस्तस्ना कौन है उनमें से, फिर उसका तस्करा किया गया, लेकिन पहले सबको उसमें दाखिल किया गया। ओके, बाद में इनके हम नाम आहिस्ता आहिस्ता निकालते हैं, इनको क्या कहते हैं। भले जरा जुमला क्या है? जी सर। अंतर रजुलू। अंतर रजुलू, आप देखें, अंत मुब्तदा और रजुलू खबर है। क्या कह रहा हूं मैं जी इससे? सर। जी तो सर। जी सर। खबर तो नकीरा होती है, जी तो ये अल क्यों आया फिर? सर, ये वही चीज थी जो आपने बताया था कि बाद में इसको डिस्कस करेंगे हम, कि खबर भी मारिफा आती बड़ा है। बेहतरीन जवाब दिया वैसे आपने, कमाल, माशाल्लाह। सो अंत जुमला होता अगर अंत रजुलुन, तो इसका क्या मतलब है? तुम एक आदमी हो। तुम एक आदमी, ठीक है। जी अब आदमी होना एक सिफ्त है, ऐसे ही है। जी सर। तुम एक आदमी हो। अब यहां पर अल लगाकर ये बात की गई कि तुम ही असल मर्द हो, यानी तुम्हारे अंदर मर्दाना खुसूसियात हैं जो मर्दों में होनी चाहिए। जी गैरतमंद, बहादुर, लीड करने वाला, मामलात को संभालने वाला, बोझ उठाने वाला, अंतर रजुलु, सही है। तो ये अल क्या जी आया सर। है?
حصر کے مفہوم کے لیے، لیکن ان خصوصیات کو جمع کرتے ہوئے. جی چلیں اب ہم ذرا ان کو دیتے ہیں نام. مجھے امید ہے کہ نام پڑھ کے آپ کو چکر نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، تیار جی ہے؟ سر نام انشاءاللہ. نام لاؤں بالکل میں سامنے؟ سر، اچھا بالکل سر انشاءاللہ. چلیں پھر تیار ہو جائیں سب. پہلا نام آ رہا ہے، پڑھیں ذرا. جی سر. الاحدیت ذکری. یہ ہے الاحدیت الذکری. یہ اوکے کون سر. سی ٹائپ کا ال ہے؟ الاحدیت ذکری. الاحدیت الذکری، یعنی ایسا ال جو ذکر کیا جا، یعنی کس پر لگا ہے کہ جو جس اسم کا تذکرہ ہو چکا ہے، ذکر کیا جا چکا ہے. جیسے یہ ذکر جی کیا سر. جا چکا تھا نا، تو اب جو جی سر. الکتاب پر ال آیا ہے یہ کون سا ہے؟ ذکری ہے. الاحدیت ذکری. جی. دوسرا پڑھ لیں. الاحدیت الذہنی. ہاں جی، الاحدیت الذہنی. ذہن کسے کہتے ہیں؟ سر دماغ کو. دماغ کو، یعنی مائنڈ میں ایک چیز ہونا. جی مجھے پتا تھا کہ احمد جانتا ہے، اس لیے میں نے اسے کہا یا احمد قابلت الاستاذ. جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا تھا اکلہ الذئب الذئب، تو سننے جی. والوں کے ذہن میں بھی تھا کہ وہاں بھیڑیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس لیے وہاں پہ ال لگایا گیا. جی. اگلا پڑھیے. جل الاحدیت الحضوری. ہاں جی، حضوری یعنی حاضر، حاضر ہونا. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ جو چیز حضوری. سامنے ہو، حاضر ہو، یہ اس کے لیے ال لگا. جی مشکل نام ہے، آسان ہے. سر ابھی تو مشکل لگ رہا ہے لیکن اچھا، انشاءاللہ ہم وقت شارٹ کے سے ساتھ اس طرح آسان کر ہو لیں گے، الذکری، جی الذہنی، سر. الحضوری. الحضوری. جی سر. اچھا آگے پڑھیں. یہ ذرا جی تھوڑے سے سر. ہیں، پڑھیں ذرا. جی سر. جی سر. الجنسیت لتوضیح حقیقت الجنسی. ہاں جی، توضیح کہتے ہیں واضح کرنا. سو یہ الجنسیہ کہلاتا ہے، جو ایک جنس جی. کے لیے آتا ہے، اس کی جنس کی حقیقت کو بیان کرنا. جی سر. ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں جی. الجنسیہ. کیا ہے؟ الجنسیہ، لیکن کس لیے؟ لتوضیح حقیقت الجنسی، حقیقت جنس الجنس. کی حقیقت کو واضح کر. جی اگلا سر. پڑھیے. جی سر. الجنسیت لاستغراق افراد الجنسی. ہاں جی، یعنی ہے یہ بھی الجنسیہ، لیکن کس لیے ہے؟ استغراق کے لیے. استغراق کے لیے. استغراق کیا ہوتا ہے؟ سر کسی الگ چیز کو کرنا. ہے الگ کرنا سر. ابزارب کرنا کسی چیز کو. اوکے سر. اس چیز کو ابزارب کر لینا. جی سر. یعنی اب کیا کر رہا ہے؟ یہ تمام جنس کو اپنے اندر اب ابزارب کر رہا ہے، اس کے تمام افراد کو. اسی لیے جو الحمدللہ ہے وہ کیا ہے؟ اب دیکھیں بات شروع ہو رہی ہے نا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، سیدھی بات شروع ہو رہی ہے الحمدللہ رب العالمین. ترجمہ کیا کیا جاتا ہے الحمد کا؟ سر تمام تعریفیں اور شکر. تمام تعریفیں. وہ تمام کیوں کیا جا رہا ہے؟ بتائیے کون سا ال ہے؟ حقیقت الجنس کے لیے ہے یا استغراق کے لیے ہے؟ سر استغراق والی ہے سر. استغراق، اسی لیے اس کو کہتے ہیں الاستغراقی. کیا کہتے ہیں؟ الاستغراقی. ہاں جی، تو یوں کر لیا جاتا ہے، اس کو شارٹ میں کہا جاتا ہے کہ جو انسان والا ال ہے یہ جی. الجنسی ہے، الجنسیہ، اور جی سر. یہ والا ہے الاستغراقی. جی سر. اور یہ والا بھی استغراقی ہے، لیکن پڑھیں ذرا کیا ہے. جی سر. الجنسیت لاستغراق خصائص الجنسی. ہاں جی، یعنی اس جنس کے خصائص کو، خصوصیات کو شامل کر لینا. جی سر. جی سر. صحیح ہے، کلیئر ہوا؟ جی سر الحمدللہ. چلیں الحمدللہ. تو کیسا، مشکل تھا آسان تھا؟ سر ابھی تو مشکل لگ رہا ہے سر، لیکن ایک دو بار دیکھنے سے کوئی بات، آسان ہو جائے گا اصل جو انشاءاللہ. قرآن مجید میں تو یہ سارے ہی کہیں نہ کہیں آپ کو ملیں گے، صحیح ہے، لیکن جی سر. عام کتابوں میں موسٹلی آپ کو یا ذکری ملیں گے یا ذہنی ملیں گے یا حضوری ملیں گے. ٹھیک ہے، جی سر. ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں بھی یہی ہوگا، موسٹلی زیادہ تر ذکری آئیں گے، جو پہلے ذکر کیا گیا اس لیے بعد میں پھر وہ
ال کے ساتھ آ گیا کہ ان کا تذکرہ کیا جا چکا ہے۔ چلیں اب ہم اپنا ٹاپک شروع کرتے ہیں، تو ذرا اپنے ریئیکشن دیں، ذرا کس کے سر میں درد ہوا اور کس کے نہیں ہوا۔ کوئی دے گا ریئیکشن؟ اچھا زویا کے سر میں درد ہوا ہے زویا؟ نہیں سر، اچھا تالی ڈاکٹر بجا افشاں کے بھی رہی سر میں درد ہوا ہے؟ انشاءاللہ یہ ہو جائے گا آسان۔ سر صرف ٹرمز مشکل ہیں میرے خیال سے، باقی سمجھنے میں تو نہیں اتنا بالکل یس، مشکل۔ اصل میں ٹرمز کے نام مشکل ہے، اس کو بس یہ کہ اصل میں یہ پیچھے جو لگا ہوا ہے نا اس کو چھوڑ کر اتنے پوائنٹ کو بھی تذکرہ کیا جاتا ہے، اصل میں لکھا یہی جاتا ہے، ذکری، ذہنی، حضوری، جنسی، استغراقی، صحیح ہے؟ تو یہ جو دونوں ہیں ان کو استغراقی ہی لکھ دیا جاتا ہے بس، تو وہ استغراق کے لیے ہیں دونوں، استغراقی یعنی اس کی چیزوں کو ساتھ شامل کرنے کے لیے۔